बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं सहाफ़ियों के जो एक मलका हैं आसमा शराजी, उनके एक कॉलम का 13 नुकाती पोस्टमार्टम करूंगा जो उन्होंने इमरान खान की दुश्मनी के अंदर जो है वो लिखा है। मैं उसमें बताऊंगा कि क्या लिखा है उन्होंने और कौन से वो 13 नुकात हैं जिस पर उन्होंने ये कॉलम लिखा है। और कॉलम का जो उन्वान है वो मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, वो बड़ा दुखी उन्वान है। और कॉलम का जो उन्होंने एंड किया है, और मैं भी अपनी गुफ्तगू का इस पे एंड करूंगा, वो आप हैरान रह जाएंगे कि किस तरह के ये इंटेलेक्चुअल करप्ट हैं और किस तरह ये अशराफिया के मुहाफ़िज़ लोग हैं जो इस वक्त पाकिस्तान की मीडिया इंडस्ट्री को कब्जे में किए हुए हैं। और एक ख़ास तबका मलामतिया है ये सहाफ़ी बरादरी का, जिसके अंदर ये सलीम साफ़ी, हामद मीर, गरीदा फारूकी, मंसूर अली खान और मारवी सरमद जैसी ख़वातीन और आसमा शराजी जैसी ख़वातीन ये मौजूद हैं। और ये सहाफ़ी लोग हैं और इन पर कोई बात करें तो तनकीद होती है कि ये ख़वातीन हैं, और उन लोगों पर, हामद मीर टाइप लोगों पर तनकीद करें तो कहते हैं जनाब आप तनकीद बर्दाश्त नहीं कर सकते। मगर देखिए, मैं हमेशा ये कहता होता हूँ कि जो इंटेलेक्चुअल करप्शन है इसका भी कोई ना कोई जो है वो क्राइटेरिया होना चाहिए, और लोगों का एक तो शऊर की बेदारी है और दूसरा ये है कि कम अज कम जब पता चले कि इस शख्स ने ये जानबूझकर अपने कॉलम के अंदर, अपने टॉक शो के अंदर गलत बयानी की, असल हकायक को छुपाया, उसके लिए भी कोई ना कोई कानून साजी होनी चाहिए। और ये कोई मीडिया पर कदगन नहीं है और उस पर भी बात होनी चाहिए। मगर जब भी इस तरह के मामलात होते हैं तो फिर ज़ाहिर है मीडिया की कदगन और ये चीज़ें, इंसानी हकूक के ये सारे अलंबरदार जो है उछल कूद करके बाहर आ जाते हैं और हुकूमत को भी और इदारों को भी पराशरायद करते हैं। और ये बदकिस्मती है कि पाकिस्तान के जो इदारे हैं वो भी इनसे ब्लैकमेल होते हैं, चूँकि इनके साथ पूरा एक बैनुल अक़वामी जो है फर्में होती हैं मीडिया की, वो उनकी लॉबिंग इन्होंने की होती है। जो ही किसी आप एंकर पर और किसी बड़े जो मीडिया ओनर है चैनल का, कोई हाउस का, तो उस पर हाथ डालते हैं तो फिर वो एक बैनुल अक़वामी सतह पर कोई ना कोई आवाज़ उसके हक में उठती है, वो ह्यूमन राइट्स के नाम से होती है। आज मीर शकील और रहमान साहब के भाई फौत हो गए हैं, वो अल्लाह ताला उनकी मगफरत फरमाए। हर जिसका भी हो इस तरह का सानिया हुआ है, अल्लाह ताला उनकी मगफरत फरमाए और उनकी बुलंदी दर्जात के लिए हम दुआ करते हैं। अब ये जो आसमा शराजी साहबा ने कॉलम लिखा है, मैं आपको चूंकि टाइम मुख्तसर होता है तो चीदा नुकात बता दूंगा और आप खुद देखिएगा कि इसमें उन्होंने जहां जरूरी होगा मैं वजाहत भी करूंगा तो किस तरह ये इंटेलेक्चुअल करप्शन करती हैं और कितना बुग़्ज़ है और दुश्मनी है इनको इमरान खान से कि ये असल हकायक अवाम को नहीं बताते, उनसे पर्दा डालते हैं उल्टा, और ये कोशिश करते हैं कि इमरान खान की खामियों को उजागर किया जाए। और वो जो इस मुल्क को लूट कर चले गए हैं और मौजें कर रहे हैं और वो ड्रामे कर रहे हैं, और अभी बैठे हुए हैं जरदारी साहब कहीं छुपे बैठे हैं, तो डीलें करते हैं, ढीले लेते हैं, उन पर बात नहीं करते। ये पूरा ये जो तबका मैंने आपके सामने जिक्र किया है। अब उन्होंने कहा कि अगर मामूली इकदामात जो है वो हुकूमत कर रही है, मामूली इकदामात के नतायज संगीन होते हैं। अब आप खुद देख लें हुकूमत किस तरह मामूली इकदामात कर रही है। दूसरा उन्होंने कहा कि गैर संजीदगी जो है वो दिखाई दे रही है, पता नहीं चल रहा कि किस हद तक वजीर आजम जो है वो इस कौम को कोरोना वायरस के हवाले से गैर संजीदगी की किस हद तक जाना चाहते हैं। ये भी आपको इल्म है कि उनका मुतालबा ये है कि कर्फ्यू की कैफियत जो है वो मुल्क के अंदर हो, चूंकि उनका राशन पानी के वसाइल हैं वो जखीरा कर लेंगे, और वैसे भी मीडिया के नाम पर ये सारे चैनल के लोग जो है वो तो उनकी आमदोरफ्त जारी रहेगी, खा कर्फ्यू भी हुआ, उनको पता है हमने चैनल का नाम यूज करके चैनल में जाएंगे। तो ये मसलन वो कहते हैं कि कर्फ्यू हो और कोई बंदा अंदर से बाहर और बाहर से अंदर ना हो सके। अब इस तरह की कैफियत जो है, जो भी प्राइम मिनिस्टर ने जिक्र किया है पिछले खताबात के अंदर, वो आप सुन चुके हैं कि वो इस तरह का कर्फ्यू भी लगाने के हक में नहीं है। फिर वो कहते हैं अवाम कन्फ्यूजन का शिकार है। अगला वो कहते हैं कि न जाने कौन कहाँ फैसला कर रहा है कि एक पहले भी प्राइम मिनिस्टर ने खताब किया था और उस खताब के अंदर उन्होंने कहा कि हम लॉकडाउन नहीं करने जा रहे, मगर थोड़ी देर के बाद पंजाब हुकूमत ने लॉकडाउन अगले दिन कर दिया। और फिर जो DGISPR है उन्होंने आके प्रेस ब्रीफिंग दी
اور یہ سمجھ نہیں آتی کہ لاک ڈاؤن انہوں نے کر بھی دیا اور وزیر اعظم نو بھی کر رہے ہیں، تو یہ فیصلے کرنے والا کون ہے؟ وہ اصل میں اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ یہ حکومت کے پاس یعنی پرائم منسٹر کے پاس کچھ نہیں ہے، بلکہ اسٹیبلشمنٹ نے زبردستی فیصلے کرتی ہے اور ان کی بات جو ہے وہ مانی نہیں جاتی۔ ایک طرف یہ بھی مان رہی ہیں اور دوسرا وہ دوسری طرف بھی کر رہی ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں کہ غربت، بے روزگاری اور بے یقینی جو ہے اس کی کیفیت ہے، اور اس کے اندر قوم یہ سمجھتی ہے کہ کچھ اچھے فیصلے ہوں اور امید دی جائے۔ اب بتائیں، یہ جو کرونا وائرس کی وبا آئی ہے، یہ جو اتنا بڑا معاشی پیکج دیا ہے پرائم منسٹر آف پاکستان نے، اور آگے پنجاب حکومت نے علیحدہ سے دیا ہے، باقی صوبائی حکومتیں دے رہی ہیں، تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جی امید کی کیفیت نہیں ہے؟ یا وہ انڈیا کی طرح یکدم اگر بند کر دیتے اور آسما صاحبہ اور احمد میر اور پوری یہ جو ایک بریگیڈ ہے اس کی بات کو تسلیم کر لیتے، تو پھر جو صورتحال ہوتی آپ کے سامنے ہے، اور رفتہ رفتہ ہم جا اسی طرف رہے ہیں۔ ابھی بھی لاک ڈاؤن کی کیفیت ہے، مگر پھر بھی تھوڑی لچک رکھی ہوئی ہے ان معاملات کے اندر۔ اب یہ کیا امید نہیں ہے؟ اور میں حیران ہوں ان کی انٹلیکچوئل کرپشن پر اور ان کی یہ ہٹ دھرمی اور بے شرمی پر، کہ وہ شخص جو ابھی چند دن پہلے آیا لندن سے فلائی کر کے یہاں پہ پیرا شوٹر بن کر اور سیف گارڈ ماسٹر بن کر، اس سے پوچھتی کہ آپ بھائی جو ہے وہ آپ کا کس حالت کے اندر ہے، کوئی سوال نہیں کیا۔ اب انہوں نے کیا خدمت کی ہے؟ 10,000 کٹس دے دی ہیں۔ کیا خدمت کیا کی ہے شہباز شریف نے، بلاول بھٹو زرداری نے؟ ذاتی کیپیسٹی کے اندر کوئی وہ جو ملک کا لوٹ کر لے گئے وہ بھی نہیں دیا، اور ان کے حوالے سے سوال نہیں کرتی۔ لیکن وہ میں آگے چل کے آپ جو کالم کے اندر آخر میں انہوں نے انٹلیکچوئل کرپشن کا مظاہرہ کیا ہے، وہ نچوڑ ہے ان کا پورا جو مدعا ہے۔ یہاں یہ کہہ رہی ہیں کہ غریب، بے روزگار، بے یقینی، یہ دیکھیے کتنا درد ہے ان کا غریبوں کے لیے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ اپوزیشن رہنما منصوبے پر منصوبے پیش کر رہے ہیں، مگر وزیر اعظم جو ہے وہ تقریروں پر تقریریں کر رہے ہیں۔ یہ بھی آپ دیکھ لیں، جو اپوزیشن نے منصوبے پیش کیے ہیں وہ تو سارا عمل درآمد ہو چکا ہے، جو انہوں نے ڈیمانڈ کی ہیں۔ اور منصوبے تو یہ تو نہیں ہے کہ ہر وقت، یعنی وہ وزیر اعظم جو ہے وہ اپوزیشن کو سیریس نہیں لے رہے، ان کو گلے نہیں لگا رہے۔ یہی اصل میں ایک این آر او ہے، وہ چاہتے ہیں کہ پرائم منسٹر جو ہے اس کرونا وائرس کی آڑ کے اندر جتنے بھی اپوزیشن رہنماؤں پر کیسز ہیں وہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ ختم کیے جائیں، اور پرائم منسٹر جو ہے وہ ان کو گلے لگائے۔ گلے لگانے کا مطلب یہ ہے، اگر تو مسئلہ ملکی سلامتی کا ہے اور ملکی معاملات کا ہے تو میں ابھی تک حیران ہوں۔ شہباز شریف سے پوچھا جائے، انہوں نے پارٹی ورکرز کو کوئی لیٹر لکھا ہے کہ آپ عوام کی خدمت کریں، راشن پہنچائیں؟ بلاول بھٹو زرداری نے کوئی لکھا ہے اپنی پارٹی کو، جو ٹکٹ ہولڈر تھے، جو الیکشن نہیں جیت سکے، ان کو کوئی اس طرح کی ہدایات آئی ہیں؟ صرف جو چند ایک ویڈیو لنکس پر خطابات کر دی ہیں چند لوگوں کو۔ بتائیں، اگر وہ سیریس ہے، چلے حکومت کے اپنے فرائض ہیں، مگر ایز اے اپوزیشن کوئی اس طرح کا کارنامہ انہوں نے سر انجام نہیں دیا۔ پھر ایمان پر تنقید کی ہے، جو پرائم منسٹر نے ایمان اور یوتھ کی بات کی ہے اس پر بھی، اور سندھ کے ماسک کے حوالے سے ایک مسئلے کو جو ہے وہ اٹھایا ہے۔ اس کے علاوہ ترجیحات جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ کرونا جو ہے وہ ترجیحات نہیں ہے ان کی پاکستان کی حکومت کی، بلکہ دیکھو اگر ایک طرف کرونا پاکستان میں آیا ہے، دوسری طرف میر شکیل اور رحمان صاحب جو ہے ان کو اریسٹ کر لیا گیا ہے۔ یہ تو بڑا کرونا اور میر شکیل اور رحمان کی گرفتاری کو روک دیا ہے۔ پھر کہتے ہیں اور چاہیے تھا کہ 50 سال سے زیادہ جو ایج کے لوگ ہیں ان کو قید سے آزادی ملتی اس کرونا کے بعد، کرونا کی آڑ میں۔ آپ دیکھیے، یہ وہ نقطہ ہے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ کہتی ہیں وہ کرونا کی آڑ میں چاہیے تھا 50 سال سے زیادہ کے قیدیوں کو آزادی ملتی، اور اس کے اندر خورشید شاہ اور میر شکیل اور رحمان بھی آتے ہیں، ان کو بھی جو ہے وہ آزادی مل جاتی، قید سے وہ چھوٹ جاتے۔ یہ تھا اصل غریب کی ان کی ہمدردی آسما شرازی صاحبہ کی، مگر الٹا حکومت نے شاہد خاقان عباسی کو احتساب نے وارنٹ جاری کر دیے، اور شہباز شریف کو بھی منی لانڈرنگ کے اندر طلب کر لیا ہے۔ اس طرح یعنی یہ بات پوری کرنے کے بعد وہ کہتی ہیں اصل چاہیے تھا
کہ کرونا ایک طرف سے آیا، دوسری طرف سے آپ نے میر شکیل الرحمان میڈیا ہاؤس کا اتنا بڑا مالک جس کی وجہ سے یہ ملک چل رہا ہے اس کو آپ نے پکڑ لیا، اور پھر آپ جو ہے یہ ملک چلانے کی بات کرتے ہیں، کرونا کے خاتمے کی بات کرتے ہیں، اور دوسری طرف شاہد خاقان عباسی شہباز شریف کو بھی پکڑ لیا ہے، منی لانڈرنگ کے نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ یہ بڑا غلط کیا ہے، اور یہ اس کی وجہ سے کرونا ختم نہیں ہوگا، اور یہ غیر سنجیدگی ہے پرائم منسٹر کی، حکومت کی، حالانکہ وہ اپنے کرتوتوں کی وجہ سے، منی لانڈرنگ کی وجہ سے، کرپشن کی وجہ سے، ملک لوٹنے کی وجہ سے ان کو بلایا گیا، اور اداروں نے تو اپنا کام کرنا ہے، وہ تو نہیں چھوڑنا۔ تو اگر انہوں نے کوئی لوٹا ہے تو اگر کچھ وہ لوٹا ہوا 50% بھی اس وقت پوری دنیا مسلمان جو ہے، پاکستانی سارے جو ہے وہ پریشان ہیں، کچھ دیں گے تو مسئلہ حل ہوگا۔ تو یہ ان کا کالم انٹلیکچول کرپشن، اور یہ پورا طبقہ ہے ملامتیہ جو ہے، عمران خان چونکہ پرائم منسٹر ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جناب کی کرسی سلامت رہے، جناب کی کرسی سلامت ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اب اذان مغرب کا وقت ہو چکا ہے۔ بہت شکریہ آپ کے جو ہے وہ فیڈ بیک کا، تھینک یو ویری مچ۔